غفران بھائی نے فرمائش کی ہے کہ چند منٹ اہل بیت کا ذکر ہو جائے۔ موقع یہ مہینہ جو چل رہا ہے یہ حج کا مہینہ ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج ادا فرمایا تھا تو وہ اتنا عظیم الشان سفر تھا کہ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دنیا بھر سے صحابہ کرام آئے ہوئے تھے عرفات کے میدان میں، اور صحابہ نے حضور کے ساتھ حج ادا فرمایا۔ تقریباً 1,24,000 صحابہ کا کتابوں میں ذکر ملتا ہے جب حضور نے وہ آخری حج ادا فرمایا تھا۔ اس حج سے واپسی کے موقع پر مدینہ شریف جاتے ہوئے راستے میں ایک جگہ ہے جس کا نام ہے غدیر، وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا اور آپ کے ساتھ میں صحابہ کرام بھی تھے۔ مکہ شریف، مدینہ شریف، یمن سے آئے ہوئے، ملک شام سے آئے ہوئے، مصر سے آئے ہوئے، فلسطین سے آئے ہوئے، یعنی ہر خطے سے، ہر علاقے سے مسلمان آئے ہوئے تھے۔ وہاں حضور نے قیام کیا، وہاں پہ ایک تالاب تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ کھڑے ہو کے ایک خطبہ دیا، یعنی الوداع خطبہ، رخصت ہونے والا خطبہ، جیسے کہ آپ رخصت ہو رہے ہو۔ اس خطبے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا تھا کہ لوگوں، میں دو اہم چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ دو اہم چیزیں، بھاری وزنی یعنی عظمت کے اعتبار سے، شان اور فضیلت کے اعتبار سے میں دو اہم چیزیں تمہیں دے کے جا رہا ہوں۔ ایک تو میری اہل بیت اور دوسری چیز ہے اللہ کی کتاب قرآن شریف۔ بے شک، سبحان اللہ۔ آقا نے فرمایا جب تک تم قرآن کا دامن تھامے رہو گے اور اہل بیت کا دامن پکڑے رہو گے تم گمراہ نہیں، بے شک، تم ہدایت پر رہو گے، اس لیے کہ قرآن شریف یہ نور ہے اور میری اہل بیت بھی نور ہے۔ قرآن شریف ہدایت کی کتاب ہے، یہ رحمت والی کتاب ہے، تو قرآن شریف پڑھو، اس سے تمہیں نور ملے گا، اس سے تمہیں ہدایت ملے گی۔ اور اہل بیت سے محبت کرو، اہل بیت سے محبت کے صلے میں تمہیں دنیا میں عزت ملے گی اور مرنے کے بعد جنت۔ بے شک، سبحان اللہ۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم رغبت دلاتے رہے کہ قرآن شریف کو پڑھو، پڑھنا سیکھو، قرآن کا ادب کرو۔ اور پیارے مصطفیٰ اسی حدیث کو روک کے ایک حدیث اور یاد آ گئی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پہ فرمایا تھا کہ اپنے بچوں کو 3 چیزوں کی محبت سکھاؤ۔
अपने घर वालों को, अपने बाल बच्चों को 3 चीजों की मोहब्बत सिखाओ। सबसे पहली तो अपने बच्चों को कुरान की मोहब्बत सिखाओ, बेशक और दूसरी मोहब्बत रसूल है, यानी अपने बच्चों को मोहब्बत रसूल सिखाओ। बेशक और तीसरी मोहब्बत अहले बैत है, यानी अपने बच्चों को अहले बैत की मोहब्बत सिखाओ। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तक तुम इनका दामन पकड़े रहोगे तुम कभी गुमराह न होगे। और आका ने ये भी इरशाद फरमाया कि कुरान शरीफ और अहले बैत दोनों हमेशा साथ रहेंगे। बेशक हक है। हर मौके पर, हर मैदान में, हर जगह दोनों साथ रहेंगे, यानी कुरान और अहले बैत दोनों साथ रहेंगे। आप देख लें जिस तरह मदीना शरीफ में अहले बैत और कुरान साथ है, इसी तरह से अब करबला के मैदान में भी कुरान और अहले बैत दोनों साथ हैं। बेशक सुभान अल्लाह। और ये कयामत तक दोनों साथ रहेंगे। बोलिए कुरान और अहले बैत कयामत तक साथ रहेंगे। साथ रहेंगे, इसलिए कि नबी की आल कयामत तक रहेगी। बेशक बोलो नबी की आल, कयामत तक रहेगी। नबी की आल कयामत तक रहेगी। सहाबा कयामत तक रहने वाले नहीं थे। बोलिए सहाबा कयामत तक रहने वाले नहीं, क्योंकि सहाबा का मतलब ये होता है कि जो ईमान की हालत में हुजूर का दीदार करे, जी हुजूर की सोहबत में रहे ईमान की हालत में, तो सहाबी जो बनता है वो नबी का दीदार करने से। सहाबी जो बनता है वो नबी का दीदार करने से। और जब नबी ने पर्दा फरमा दिया तो फिर अब सहाबी कोई नहीं बन सकता। लेकिन नबी की हाल तो कयामत तक रहेगी। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। हुजूर ने ये नहीं कहा कि कुरान और सहाबा दोनों साथ रहेंगे। क्या कहा कि कुरान और अहले बैत दोनों साथ रहेंगे। इसलिए कि जब हुजूर ने पर्दा फरमा लिया तो फिर कोई सहाबी नहीं बन सकता, लेकिन आज तो कयामत तक रहेंगे। इसलिए कुरान को जो साथी बनाया वो अहले बैत का साथी बनाया, इसलिए कि कुरान कयामत तक रहेगा तो अहले बैत भी कयामत तक रहेगी। बेशक सुभान अल्लाह। नबी की आल तो कयामत तक रहेगी ना, नबी की आल अहले बैत तो कयामत तक रहेगी। हज़रात मोहतरम, तो आका ने फरमाया कि ये दोनों साथ रहेंगे, कभी जुदा नहीं होंगे। यहाँ तक के हौज़े कौसर पर भी दोनों इकट्ठे होकर मुझसे मुलाकात करेंगे। बेशक नबी ने फरमाया कि हौज़े कौसर पे भी इकट्ठे होके मुझसे मुलाकात करेंगे। अब नबी ने मुलाकात करने के लिए कुरान को और अहले बैत को मुलाकात करने के लिए कहा हौज़े कौसर पर। बोलिए हौज़े कौसर पर क्यों? हौज़े कौसर पर इसलिए कि प्यारे मुस्तफा की नजर देख रही थी, प्यारे मुस्तफा की नजर देख रही थी कि करबला के मैदान में मेरे शहजादों को, मेरे बेटों को, मेरी औलादों को प्यासा शहीद किया जाएगा। बेशक और ये नबी की निगाह देख रही थी कि मेरे शहजादों को करबला के मैदान में प्यासा शहीद किया जाएगा। इसलिए इन शहीदों का इस्तेमाल हौज़े कौसर पर किया जाएगा। बेशक सुभान अल्लाह। जामे कौसर के साथ, बोलिए जामे कौसर के साथ शहीदों का इस्तेमाल हौज़े कौसर पर किया जाए। वो हौज़े कौसर आका इरशाद फरमाते हैं कि उसका पानी
برف سے زیادہ ٹھنڈا، بولیے، اور شہد سے زیادہ میٹھا، میٹھا، دودھ سے زیادہ سفید۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جسے میں ایک بار اپنے حوض کا پانی پلا دوں گا پھر کبھی پیاس نہیں ستائے گی، بے شک، سبحان اللہ، پھر کبھی پیاس۔ یہ دنیا کا پانی ہے، دنیا کا کوئی ٹھنڈا ایسا نہیں ہے جو پیاس بالکل ختم کر دے۔ 1 گھنٹے کے لیے تو مطلب سکون مل جاتا پیاس سے، 2 گھنٹے کے لیے، لیکن کوئی ٹھنڈا ایسا ہے کہ جو دن بھر کے لیے آپ کی پیاس بجھا دو، کوئی ٹھنڈا ایسا نہیں ہے، نہیں ہے۔ لیکن حضور فرما رہے ہیں کہ وہ حوض کوثر، اس کا پانی جو کوئی ایک بار پی لے گا کبھی پیاس نہیں ستائے گی، پھر نہیں ستائے گی پیاس۔ تو پھر جنت میں تو سب کو وہ پانی ملے گا۔ دعا کرو کہ نبی کے ہاتھوں سے، بے شک، گنہگاروں کو، ہم غلاموں کو بھی حوض کوثر کا جام پینا نصیب ہو جائے گا۔ بے شک، تو حضور نے حوض کوثر پر ملاقات کے لیے اس لیے منتخب کیا تھا کہ ان پیاسے شہیدوں کا استقبال حوض کوثر کے جام کے ساتھ میں کیا جائے۔